الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا مولانا بالقاسم محمد الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد نوجوانوں اتر پردیش کی سرکار کو لکھنؤ میں کالے بینر اور جھنڈے اور لبیک یا حسین کہنے سے اعتراض ہے اس لیے کم سے کم پانچ بار لبیک یا حسین کلیجے سے لگاؤ تاکہ اتر پردیش میں بیٹھی ہوئی سرکار کو یہ سمجھ میں آ جائے کہ یہ سرکاریں تو جا سکتی ہیں مگر حسین کا غم نہیں جا سکتا کسی کے مائی کے لال میں دم نہیں کس عزائے حسین کو مٹا سکے اس لیے کہ عزاداری یوں ہی نہیں آئی ہے اس عزاداری کے پیچھے ہماری ماں نے جوان بیٹوں کی قربانیاں دی ہے اس عزاداری کے پیچھے ماں نے اپنے لال قربان کیے ہیں اس لیے یہ عزاداری نہیں مٹ سکتی حسین کا غم نہیں مٹ سکتا عزیزان محترم وقت کم ہے اور رضا کے سلسلے سے یہاں سے پیغام جانا چاہیے اس لیے کچھ پیغام پہنچا کے اور سیدھے جو منظر آپ دیکھنے آئے ہیں اس منظر کی طرف ہمارے نوجوان رجوع کریں گے ہندوستان کے اندر عزاداری کو مٹانے کے لیے کتنی کوششیں کی گئیں اس کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا اگر فتووں کی فائل دیکھی جائے تو شاید ہر کتب خانے کی الماریاں بھری نظر آئیں گی جو فتوے عزاداری کے خلاف ہوں گے مگر عزاداری کا کیا ہوا تمام مکتب فکر کے لوگ یہاں تشریف فرمائے میرا مقصد کسی کے دل کو ٹھیس پہنچانا نہیں ہے میرا مقصد کسی کی دل شکنی نہیں ہے آپ آئے ہیں حسین کے تعلق سے تو کچھ لے کے جائیے اور اس پر سوچئے اور غور کیجیے اور فکر کیجیے کہ حسین کی عزاداری کیوں ضروری ہے ہندوستان کے اندر تمام فتوے محرم آتے ہی شروع ہو جاتے ہیں کہ صاحب سب کچھ ٹھیک ہے مگر یہ سینہ کیوں پیٹتے ہیں سب کچھ ٹھیک ہے مگر یہ زنجیر کیوں لگاتے ہیں سب کچھ ٹھیک ہے مگر یہ آگ پر کیوں چلتے ہیں ایک طرف کہہ رہے ہیں سب کچھ ٹھیک ہے اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں یہ کیوں کرتے ہیں وہ کیوں کرتے ہیں بھیا دقت کیا ہے
پریشانی کیا ہے؟ اگر ہمارا جوان آگ پہ چل رہا ہے تو پیر اس کا جل رہا ہے، تکلیف آپ کو کیوں ہو رہی ہے؟ اگر ہمارا نوجوان کما لگا رہا ہے تو سینہ اس کا کٹ رہا ہے، خون اس کا بہ رہا ہے، پریشانی آپ کو کیوں ہو رہی ہے؟ لیکن نہیں صاحب، ہم اس لیے منع کر رہے ہیں کہ یہ ساری رسمیں ہندوستان میں شروع ہوئی، لہذا یہ غیر اسلامی ہے۔ تعزیہ ہندوستان میں شروع ہوا اس لیے یہ غیر اسلامی ہے، انگاروں کا ماتم ہندوستان میں شروع ہوا، ایران اور عراق میں نہیں ہوتا اس لیے یہ غیر اسلامی ہے، ماتم یہاں شروع ہوا، فلا یہاں شروع ہوا، ساری چیزوں کو یہاں لا کے شامل کر دیا کہ ہندوستان میں ہو رہا ہے، اس لیے غیر اسلامی ہے۔ اہل سنت بھائی متشدد فرما ہیں، میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ مسلمانوں میں جتنی بھی چیزیں ہندوستان کے اندر رائج ہیں کیا وہ غیر اسلامی ہیں؟ بھائی توجہ عزیزان محترم، اگر ہندوستان میں شروع ہونے والا تعزیہ غیر اسلامی ہے تو مجھے بتائیں پیجامہ اور کرتا کیسے اسلامی ہو گیا؟ کہاں بیٹھے ہیں؟ بڑی توجہ چاہتا ہوں، اس لیے کہ یہ کرتا یہ پیجامہ جو پہن کے انسان اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، یہ پیجامہ اور کرتا عرب کی ایجاد نہیں ہے، ہندوستان کی ایجاد ہے، ہندوستان کی ایجاد ہے۔ نبی نے کرتا پیجامہ نہیں پہنا، لیکن آج کرتا پیجامہ مسلمانوں سے ہندوستان میں اتنا منسلک ہو گیا کہ اگر مولوی صاحب کرتا پیجامہ نہ پہنے تو مولوی صاحب نہیں رہ جائیں گے۔ کرتا پیجامہ ہندوستانی ڈریس ہے، دھوتی کرتا ہندوستانی ڈریس ہے، لیکن میری سمجھ میں نہیں آتا کہ کب سے دھوتی ہندو ہو گئی، کرتا پیجامہ مسلمان ہو گیا، میری سمجھ میں نہیں آتا عزیزان محترم۔ لیکن ان باتوں پر حملہ نہیں ہوتا، اگر بات کروں بہت دور تک تلک جائے گی، اس لیے کہ جو ٹوپی سر پہ ہے اس کا بھی تعلق عربستان سے نہیں ہے، اس ٹوپی کا تعلق بھی ہندوستان سے ہے، یہ مدرسے جو قائم ہے ان کا بھی تعلق عربستان سے نہیں ہے، ہندوستان سے ہے۔ تو جب ہندوستان میں رائج مدرسہ اسلامی ہو سکتا ہے، ہندوستان میں رائج ٹوپی اسلامی ہو سکتی ہے، ہندوستان میں رائج کرتا پیجامہ اسلامی ہو سکتا ہے، تو ہندوستان میں رائج تعزیہ بھی اسلامی ہو سکتا ہے، انگاروں کا ماتم بھی اسلامی ہو سکتا ہے، سینہ زنی بھی اسلامی ہو سکتی ہے۔ عزیزان محترم، وقت کم ہے ورنہ اپنی تقریر کو آگے بڑھاتا۔ عزاداری کا تعلق آپ اگر فہرست اٹھائیں تو تمام صوفیاء کرام، تمام اولیاء کرام کا تعلق عزاداری سے رہا ہے، اور آپ نگاہ اٹھا کے دیکھ لیں، کچوچا شریف سے لے کے اجمیر شریف تک چلے جائیں، دیوا شریف تک چلے جائیں، ہر جگہ یا تو اس بزرگ کی قبر ملے گی، اس کے علاوہ کچھ ملے گا تو محرم کی عزاداری ملے گی، اس کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا۔ بلکہ دیوا شریف جب آپ جائیں گے بازار پہ فاتحہ پڑھنے تو وہاں کا مجاور کہے گا کہ پہلے یہاں فاتحہ مت پڑھیے، پہلے اس امام باڑے میں جائیے، وہاں زیارت کر کے آئیے، اس کے بعد فاتحہ پڑھیے گا۔ اب میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا اجمیر شریف خواجہ معین الدین چشتی کا تعلق اسلام سے ہے یا نہیں ہے؟ کچوچا شریف کا تعلق اسلام سے ہے کہ نہیں ہے؟ دیوا شریف کا تعلق اسلام سے ہے کہ نہیں ہے؟ سید سالار مسعود غازی کا تعلق اسلام سے ہے کہ نہیں ہے؟ نظام الدین اولیاء کا تعلق اسلام سے ہے کہ نہیں ہے؟ شاہ قلندر کا تعلق اسلام سے ہے کہ نہیں ہے؟ اگر ان کا تعلق اسلام سے ہے تو آزاداری کا تعلق بھی اسلام سے ہے۔ اس لیے غور و فکر کرو مسلمانوں، کسی کے بہکاوے میں مت آنا، آزاداری اسلام ہے، اور کہیں رائج ہو تو
طریقے الگ الگ ہوتے ہیں اپنے اپنے منانے کے، مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے معاف کرنا، محرم میں کھیلی جانے والی لاٹھی تو اسلامی ہے لیکن حسین کے غم میں ماتم کرنا اسلامی نہیں ہو سکا، افسوس کا بات ہے۔ قربانیاں تو اسلامی رہ گئی مگر نواخانی اسلامی نہیں رہ پائی، بڑے افسوس کا مقام ہے۔ اور غور کریں ان باتوں پر، مسلمان وقت اجازت نہیں دیتا، کبھی وقت ملا تو انشاءاللہ اس پر تفصیلی گفتگو ہوگی۔ اس لیے میں تمام عالم اسلام کو دعوت فکر دیتا ہوں کہ یہ آزاداری ہندوستان کے اندر صرف مسلمانوں تک محدود نہیں رہی بلکہ یہ آزاداری ہندوؤں تک پہنچی، اور آج بھی ہمارے ہندو مائیں کہیں دور نہیں، 10ویں محرم کو جب ہم تازیہ سجا لیتے ہیں تو شربت لے کے آتی ہیں، کہتے ہیں بھیا اگر اپنا شربت نظر کر رہے ہو تو ہمارا شربت بھی ان بابا حسین پر ہماری طرف سے نظر کر دو۔ ہمارا تازیہ جب سڑک پر پہنچتا ہے تو ہندو عورتیں مسلمانوں سے بڑی تعداد میں آتی ہیں اور تازیے کے نیچے سے اپنے بچوں کو لے کے گزر جاتی ہیں۔ میں نے پوچھا بھائی کیا وجہ ہے تم لوگ آتی ہو اپنے بچوں کو لے کے تازیے کے نیچے سے گزرتی ہو، تو کہتی ہیں کہ یہی گزرنا ہمارے بچے کو زندگی دے دے گا۔ عزیزان محترم، ہندوستان کے اندر آزاداری کا یہ رواج رہا، اور کشمیر کے اندر جاؤ تو جو برہمن ہندوتو دھرم کا پرچارک ہے آپ جب کشمیر میں تلاش کرو گے تو ان برہمن کے علاوہ ایک برہمن اور ملے گا جسے حسینی برہمن کہا جاتا ہے، جو اپنے نام کے آگے خط لکھتے ہیں، آپ دیکھے ہوں گے سنیل دت، سنجے دت، اس طرح کے خط لکھنے والے یہ سب کے سب حسینی برہمن ہیں۔ حسینی برہمن اس لیے کہا کہا جاتا ہے کہ جب محرم آتا ہے تو حسین کا تازیہ رکھ کے حسین کا ماتم کرتے ہیں، حسین کا غم مناتے ہیں۔ عزیزو، اسی غم کو منانے کے لیے ہمارے نوجوان انگاروں پر چلتے ہیں، اور دنیا کہتی ہے کہ آپ کو پانت دیتے ہیں، یہ پڑھ کے پھونک دیتے ہیں۔ میرے بھائیو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اگر تمہیں یقین نہیں تو اپنے محلوں میں آگ جلا لو، آگ تیار کر لو، جب آگ تیار ہو جائے تو ہمارے ان بچوں کو بلا لینا۔ بچہ یہ نہیں دیکھے گا کہ باندھی گئی ہے کہ نہیں باندھی گئی ہے، یا حسین کہتے ہوئے ان انگاروں سے گزر جائے گا۔ میں یہ نہیں کہتا، آگ کی فطرت ہے جلانا، آگ کی فطرت ہے جلانا، اور ان سارے بچوں کو پتا ہے کہ آگ جلائے گی۔ ہم اس کی مخالفت نہیں کرتے، لیکن عقیدہ یہ ہے کہ آگ تیرا جلانا کام ہے تو نام حسین پر ٹھنڈا کرنا ہمارا کام ہے۔ ہم حسین کا نام لے کے گزر جائیں گے، اور چل بھی جائیں گے تو غم حسین میں چلنا قبول ہے، مگر یہ ماتم چھوڑنا قبول نہیں ہے۔ چھری کی فطرت ہے کاٹنا، جب لگائیں گے تو کاٹے گی۔ چھری ہم باندھتے نہیں، چھری کاٹتی ہے، خون جان میں ہوتا ہے، لیکن ہمارا نوجوان شان سے سینے پر چھری لگا کے آواز دیتا ہے، مولا جب آپ کے لیے اکبر کا لہو بہ گیا تو ہمارا خون لے کے کیا کرے گا۔ عزیزو، یہ محبت ہے، اور دلیل، یہ ساری دلیل اسلام میں، وہ دلیل ڈھونڈنے مت جاؤ، اس کا تعلق محبت سے ہے۔ آپ کا باپ مرتا ہے تو کون بیٹا ہے لاکھ منع کرنے پر جو باپ کو نہ روئے گا؟ امت کا باپ مر جائے اور امت کہے کہ مت رو؟ عزیزان محترم، کہاں تک گفتگو چلی جائے گی، وقت کم ہے، انگارے بالکل تیار ہیں۔ ابھی جابر صاحب جو ہر سال انگارے کو تیار کرتے، ابھی مجھ سے کہا مولانا صاحب انگارے تیار ہے، کئی دیر ہو گئی تو یہ انگارے ہلکے ہو جائیں گے۔ عزیزان محترم، ماتم کرنے والوں کو اتنی فکر ہے کہ جب ہم انگاروں پر چلیں تو آگ دہکتی ہوئی ہو، آگ کمزور نہ پڑنے پائے۔ عزیزو، یہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں، معلوم ہے یہ علی اصغر کی یاد میں بیٹھے ہیں، یہ گہوارا رکھا ہوا ہے حسین کے ششمہ مجاہد کی یاد میں، یہ بچے چلیں گے، ہمارا نوجوان علی اکبر کی یاد میں چلے گا، ہمارے بزرگ وکیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں،
دن بھر کے تھکے ہوں گے لیکن رات کے 12 بجے آ گئے اس لیے کہ مجھے آگ پہ چل کے مولا عباس کا واتن کرنا ہے. آ گئے سب موجود ہیں, ہماری مائیں اور بہنیں موجود ہیں, کوئی اپنے لال کو منع کر کے نہیں آیا ہے. یہی ماں بھی بیٹھی ہے, یہاں اس کا بچہ بھی بیٹھا ہے. بیٹا آگ پر چلے گا, ماں اپنی نظروں سے دیکھ کے کہے گی بیٹا تو سلامت رہے, اگلے سال بھی محرم میں انگاروں کا ماتم کرنے کے لیے تیار رہے. میرے عزیزو یہ منظر کہاں ملے گا؟ ہے کوئی قوم, ہے کوئی ماں جو اپنے بیٹے کو بھیج دے کہ انگاروں پر چل دے؟ یہ ساری مائیں بیٹھی ہیں, بہت ساری بہنیں بیٹھی ہیں, جن کے جوان بھائی بیٹھے ہیں. جوان بھائی انگاروں پر ہوگا اور بہن آنسو بہا کے کہے گی مولا میرے بھائی کی جوانی آپ کے جوان پر قربان ہے. ارے دوستو یہ قوم پاگل نہیں ہے, یہ قوم بے خوف نہیں ہے, یہ قوم اس لیے رہتی ہے کہ مولا اصغر آپ کی آغوش میں تھا, آپ پانی مانگ رہے تھے مگر یزیدی فوج نے پانی کے بجائے آپ کے ننھے بچے کا گلا چیر دیا. اللہ اکبر اللہ اکبر, آوازیں بلند ہو رہی ہیں. مولا سلامت رکھے ان آوازوں کو جو غمِ حسین میں رو رہی ہے, آنسو آ رہی ہے. دو تین فقرے اور, زحمت تمام. آپ انگاروں پہ ماتم دیکھنے آئے, ہر سال آتے, ضرور آئیے دیکھیے کہ عزاداری کیوں, انگاروں کا ماتم کیوں. عزیزو علی اصغر کا ماتم ہوگا, یہ کہلانا رکھا ہوا ہے نا. جب علی اصغر شہید ہو گئے تو علی اصغر کی ماں اپنے لال کو یاد کر کے خالی گلوارا جھلایا کرتی تھی, مگر لائنوں نے عصر عاشور کے بعد شان غریبہ میں اس گلوارے کو بھی جلا دیا. اللہ اکبر. اور ماں جلے ہوئے گہواری کی لکڑی کو کلیجے سے لگائے رہی. عزاداروں لکڑی کب تک ماں لگائے رہی اس کا اندازہ آپ نہیں لگا سکتے. 2 سال شام میں قید, مذاق نہیں پڑوں گا, زحمت تمام, برداشت کر سکتے ہو تو کر لینا. ماں کا مہیما ہے, ماں تمہاری گودیاں بھر رہے مگر باپ کی گودی اجڑ گئی. 2 سال تک ماں گہوارے کی جلی ہوئی لکڑی کو اپنے سینے سے لگائے گی. اور یہ کب پتا چلا؟ جب رباب ندیرے آ کر سین خانہ میں بیٹھتی ہیں, سین خانہ میں سوتی ہیں, گھر کے اندر تشریف نہیں لے جاتی, یہ منظر دیکھا نہیں گیا. فضا نے کہا اے میرے لال سیدے سجاد, اپنی اما سے کہو کہ اب تو سائے میں بیٹھے. مدینے کے لوگ کہتے ہیں کہ یہ سائے میں نہیں بیٹھتی ہیں. سیدے سجاد نے کہا کہ مادرِ گرامی سائے میں چلیے. اما نے کہا بیٹا باپ سے وعدہ کر کے آئے ہو کہ کبھی سائے میں نہیں بیٹھوں گی. کہا اماں آپ کا بیٹا نہیں وقت کا امام کہہ رہا ہے, آپ کو سائے میں چلنا پڑے گا. مجھے رباب کے مذاہب نہیں پڑے, ماں سوال سکتی ہو تو سوالو. سنگدِ سجاد کے کہنے پر, امامت کے کہنے پر ماں اٹھتی, سارا دیا گیا. چاہتی ہے کہ گھر کے اندر قدم رکھے مگر کام پر ہو گیا. ایک امام سے وعدہ کر کے آئی ہو کہ سائے میں نہیں جاؤں گی, دوسرا امام کہتا ہے گھر کے اندر چلیے. اے پروردگار میری مشکل کو آسان فرما دے. ابھی دروازے کے اندر قدم رکھا تھا کہ وہ گلشن جنت کو پرواز کر گئی. اب جب رباب گری تو گہوارے کی جلی ہوئی لکڑیا سید سجاد نے دیکھی. اے اماں, ماں تمہیں حسین